रहमान रहीम नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को एक बड़ा रिलीफ मिला है आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। उनकी जो सानिया 9 मई से मुतल्लिक ज़मानतें थीं वो बहाल हो गई हैं। 9 केसेस की ज़मानतें बहाल हुई हैं और ये बहुत बड़ा रिलीफ करार दिया जा रहा है तहरीक इंसाफ की तरफ से। इस पर हम बात करने जा रहे हैं और फिर हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो है वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के मुतल्लिक समाअत होने जा रही है 3 अक्टूबर को। उसके मुतल्लिक हम आपको आगाह करेंगे कि आपके इल्म में है कि फुल कोर्ट जो है वो तश्कील दिया गया था चीफ जस्टिस कादी फाइसा साहब की तरफ से। और इस फुल कोर्ट की पहली जो समाअत थी वो पूरी दुनिया ने, पाकिस्तानी अवाम ने बराह रास्त देखी थी। कल क्या ये समाअत जो है वो 3 अक्टूबर की समाअत जो है बराह रास्त नशर की जाती है या जो है वो नहीं होगी, इसका भी फैसला अभी होना बाकी है। लेकिन बड़ा अहम केस है, इस पर हम बात करने जा रहे हैं। और फिर हम बात करेंगे अडयाला जेल में कैद तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से मुतल्लिक कुछ चीज़ें हैं जो आपको शेयर करेंगे। उनकी रोज़मर्रा मामलात कैसी चल रही हैं और क्या कहाँ कहाँ राब्ते हो रहे हैं और क्या जो है वो राब्तों की जो है वो में पेशरफ्त क्या हो रही है, इस पर हम आपको आगाह करेंगे। सबसे पहले हम चलते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जहाँ पर आज बड़ा एक अहम केस था। आपके इल्म में है कि चूँकि तोशाखाना केस में तो सज़ा हुई तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को, लेकिन उन्हें साइफर साजिश केस में जो है वो गिरफ़्तार किया गया है। तो इसी तरह सानिया 9 मई के जो 9 मुकदमात थे उनमें उनकी ज़मानतें अदम पैरवी की वजह से मनसूख हो गई थीं। ट्रायल कोर्ट ने ये ज़मानतें मनसूख कर दी थीं और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वो तमाम ज़मानतें बहाल करके जो है वो ट्रायल कोर्ट को केस रेफ़र कर दिया है कि आप जो है इसकी समाअत करें और इस केस को जो है वो कानून के मुताबिक जो है इसको मज़ीद देखा जाए। तो ये एक बड़ा रिलीफ जो है वो करार दिया जा रहा है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के लिए। जो तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं और जो उनके रहनुमा हैं वो उनकी लीगल टीम जो है इसे एक बड़ा रिलीफ करार दे रही है। 9 मई के जो 9 मुकदमात हैं ये इंतहाई संगीन नोयत के मुकदमात हैं, जिनकी तफ्तीश जारी है, जिनका ट्रायल जो है वो जारी है। और इस ट्रायल में जो है वो जब ज़मानतें मनसूख हुई तो फिर ये तवक्को की जा रही थी कि अगर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को साइफर साजिश केस में बेल मिलती है तो उन्हें सानिया 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार किया जा सकता है। इन 9 में से किसी एक मुकदमे में जो है वो गिरफ्तारी डाली जा सकती है और फिर आगे चल के अगर उसमें बेल हो तो फिर किसी और मुकदमे में, फिर किसी और मुकदमे में, फिर किसी और मुकदमे में, तो फिर ये सिलसिला चलता रहेगा। तो अब चूँकि ज़मानतें दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहाल कर दी हैं तो सानिया 9 मई में जो है उनकी गिरफ्तारी फ़िलहाल जो है वो टल गई है। तो इसलिए बड़ी खुशी मनाई जा रही है तहरीक इंसाफ की लीगल टीम की तरफ से और ये कहा जा रहा है कि ये बड़ा रिलीफ है। लेकिन देखना ये है कि ट्रायल कोर्ट किस हद तक जो है वो ये ज़मानतें बरकरार रखती है, कितने दिन और जो है वो ज़मानतें चलती हैं। चूँकि ये पहले भी जो ज़मानतें हैं वो अदम पैरवी की वजह से जो है वो मनसूख हुई थी और अब भी तहरीक इंसाफ के चेयरमैन अडयाला जेल में कैदोबंद की जो है वो उसमें अपनी कैद काट रहे हैं। तो उसमें किस हद तक पॉसिबल होगा पुलिस के लिए कि उन्हें अपना कोर्ट के सामने पेश करे और फिर ये ज़मानतें आगे चलती रहें। इसके साथ-साथ सवाल ये पैदा होता है कि क्या दोबारा ये ज़मानतें आगे एक्सटेंड होंगी, नहीं होंगी? तो आगे चल के ये सूरत हाल इंतहाई अहम जो है वो सिचुएशन इख्तियार करेगी। और इसके साथ-साथ जो है हम चलते हैं अभी सुप्रीम कोर्ट की तरफ कि सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ख़िलाफ़ जो है वो कल समाअत है वो होने जा रही है। अदालती कार्रवाई बरह रास्त नशर किए जाने का भी इम्कान है। आपके इल्म में है कि जस्टिस कादी फाइसा ने अपने ओहदे का बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान चार्ज संभालने के बाद
پہلا فل کورٹ بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا، اور یہ فل کورٹ بینچ کی اگر ہم ہسٹری میں جائیں تو اس فل کورٹ بینچ کی تشکیل کے لیے مختلف سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ سابق چیف جسٹس عمر تا بندیال سے درخواستیں کرتی رہیں، استدعا کرتی رہیں کہ جناب والا ہمیں آپ کے تشکیل کیے جانے والے بینچوں پر اعتراض ہے، جو بینچ مختلف کیسز سن رہے ہیں ان پر سوالیہ نشان ہے، تو آپ عذرائے کرم جو ہے وہ فل کورٹ تشکیل دیں تاکہ چیزوں کو آگے فیئر طریقے سے جو ہے وہ چل سکیں، کیونکہ پریکٹس یہی ہوتی ہے مرلی بھی، اور دیکھا گیا ماضی میں کہ اگر کسی جج پر اعتراض ہو جائے کسی بھی فریق کی طرف سے تو وہ جج اس بینچ سے الگ ہو جاتے ہیں، لیکن ماضی میں ایسا نہیں کیا گیا اور نہ ہی فل کورٹ تشکیل دی گئی تھی۔ پھر 17 ستمبر کو پہلا دن تھا جسٹس قاضی فائزہ کا بطور چیف جسٹس آف پاکستان، جب انہوں نے پہلے دن ہی پہلے فل کورٹ اجلاس بلایا، اور پھر اس کے فوری بعد فل کورٹ بینچ تشکیل دے کے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف درخواستوں کی جو ہے وہ سماعت شروع کی، اور یہ پہلا فل کورٹ فل بینچ تھا جس کی براہ راست جو ہے وہ کوریج کی گئی، اور پوری دنیا نے دیکھا کہ 9 گھنٹے کی سماعت میں کس طرح جو ہے وہ جج اپنے ریمارکس پاس کر رہے ہیں، کس طرح وکیل اپنے جو ہے وہ دلائل دے رہے ہیں، اور کس طرح یہ تمام ٹرائل جو ہے وہ چل رہا ہے۔ تو کل توقع یہ کی جا رہی ہے کہ کل پھر جو ہے وہ سپریم کورٹ اینڈ پریکٹس پروسیجر ایکٹ کا جو کیس ہے اس کی کوریج جو ہے وہ براہ راست ہوگی، اور پی ٹی وی براہ راست یہ کوریج دنیا کو دکھائے گا، اور لوگ اپنے گھروں میں اپنے آفس میں بیٹھ کر دیکھ پائیں گے کہ اس کیس میں کیا سماعت ہونے جا رہی ہے اور کیا سماعت ہو رہی ہے۔ اس والے سے جو ہے وہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ چیزیں فائنل ہو رہی ہیں کہ کل پاکستان ٹیلی ویژن جو ہے اس کیس کی سماعت جو ہے براہ راست جو ہے وہ نشر کرے گا۔ اب اگر ہم چلتے ہیں اس کیس سے متعلق، آپ کو آگاہ کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ پریکٹس پروسیجر ایکٹ کے متعلق جب یہ قانون بنا تھا اور چیف جسٹس آف پاکستان کے اختیارات سے متعلق جو ہے وہ کہ اس میں سو موٹو چیف صاحب لے سکتے ہیں نہیں لے سکتے، تو اس میں ایک کمیٹی تشکیل دینے کی قانون پاس کیا گیا تھا، اور اس وقت جسٹس قاضی فائزہ صاحب نے بھی اپنے مختلف کیسز میں یہ ریمارکس دیے تھے کہ جب تک اس کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا اس وقت تک یہ جو ہے وہ مختلف کیسوں کے ٹرائل جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے، جو ریگارڈنگ 184(3) کے ہیں، سو موٹو کے اختیارات جو ہیں اس سے متعلق جو کیس ہیں۔ تو اب چونکہ چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب خود اس بینچ کی جو ہے وہ سربراہی کر رہے ہیں، تو اگر یہ اس کے خلاف جو اسٹے آرڈر ہے وہ ختم ہوتا ہے تو پھر یہ قانون جو ہے یہ بحال ہو جائے گا، اور اس بحالی کے قانون سے جو ہے وہ کافی ساری لوگوں کی امیدیں وابستہ ہیں، کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ وابستہ ہیں کہ اس میں نواز شریف کی آمد بھی جو ہے وہ اس سے وابستہ ہے کہ انہیں شاید اپیل کا حق مل جائے، اور اس سے یوسف رضا گیلانی سمیت کئی ایسے سیاستدان ہیں جن کو توقع ہے کہ اس کیس کی بحالی سے اس قانون کی بحالی سے جو ہے انہیں کوئی ریلیف مل جائے، اور پھر جو ہے وہ نیب کیسز کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کافی سارا ریلیف سامنے آئے گا اگر یہ اس کیس کا کوئی فیصلہ سامنے آتا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں کہ کل کیا سماعت ہوگی، اور اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ کوئی شاید انٹرم جو ہے وہ کوئی فیصلہ آ جائے اور کوئی آرڈر پاس کر دے فل بینچ، تو ہو سکتا ہے کہ کل کوئی نہ کوئی آرڈر اس والے سے پاس کر لیا جائے۔ پھر تحریک انصاف کے چیئرمین کی اڈالہ جیل میں ملاقاتیں جو ہیں وہ بڑی اہمیت کی حامل ہوتی جا رہی ہیں، ان کی لیگل ٹیم جو ہے وہ مختلف ان کے پیغامات ذرائع بتا رہے ہیں کہ مختلف لوگوں تک پہنچاتی ہیں اور مختلف لوگوں کے ساتھ رابطے کرنے کی کوشش کرتی ہیں کہ معاملات کسی حد تک جو ہے وہ بہتر بنائے جا سکیں، لیکن حالات جو ہے وہ بہتر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے کہ کن گراؤنڈ پر جو ہے وہ تحریک انصاف کے ساتھ حالات بہتر ہوں، اور کن گراؤنڈ، کیونکہ اب ایسے تمام معاملات جو ہیں
تحریک انصاف کے چیئرمین سے متعلق عدالتوں میں ہیں، اور عدالتوں سے ہی ریلیف مل سکتا ہے، باقی کہیں سے بھی جو ہے وہ ریلیف نہیں ملتا، اور عدالتیں بھی جو ہے وہ اس میں ظاہری بات ہے ایز پر لا ہی ریلیف دے سکتی ہیں۔ اس لیے جو ہے وہ لیگل ٹیم کے اور تحریک انصاف کے چیئرمین کے اور بشرا بی بی کی توقعات اپنی جگہ، لیکن گراؤنڈ ریالٹی جو ہے وہ اپنی جگہ دیکھی جائے گی کہ قانون کیا کہتا ہے، اور حالات کیا کہتے ہیں، اور حالات کے تقاضے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں۔ یہ تھی آج کی صورتحال۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔